یہ سال کہہ رہی کس باقس سال کرنے پر کیا شمیس پر پوچھو پوسی تاکی شمان مطمئن یا پوسس پر بھی دعوت چوس کران کوئسی اما یہ یہاں میں آت پوسس پر سال اس کے لئے یہ اچھا میں آت پوسس پر گھر کے لئے یہ یہاں میں دعوت کرا یہ قبول کرنے یہ مجھے پتا نہیں آپ کو پتا ہے اسے میں پتا یہ کمیشی پتا یہ میں سال کچھ نہیں تو پوچھو انا مین چیز یہ کتا بہ یہ پوچھو تو میں ہاتھ میلن تھیل تہ بے گول چاہتا اس تہ بے گول یوڑ تو وقت درا دے کہ میں درا پنن ٹاسا مگر یہ جس سال کرو یہ جس دعوت کر یہ تہ بلا ورچ تم اس مانس نفس تم اس مانس شیخ عبد الرحمن مرتضی نہوی رحمتہ اللہ علیہ فرماوا تبم بوسس نبی پاک اس کرن دوہ سال کیوسس کرا ہر وری اوسس میلاد کے دوہ کرن سال مگر یہ اوسس کرن تم دام پوٹ یہ اوسس کرن جوش و خروش سال مگر اگے گئی کہاں سالی عبد الرحمن مہدیس دہلوی صوبن باب سے یہ لکھن تبن باب اس اندا اگے گئی کہاں سالی اندا مانیا کر یعنی کہیں نہ بنو کہیں نہ بنو تو راس بازر میں ہوں چند مل کیا ہوں چند ہوں مل یہ ہوئی چند پاتروں کرکنوں یہ کرم تیار مگر دل چھوڑنو مطمئن کیا چھوڑنو مطمئن میں تو وائی بوسس کرم تم دام پوئے حضرت رسول کریم السال مگر خبر آز یہ چنس پر میں دعوت قبول کریا ادا تیتنا چھنی نا بھی کبا مزرور رہتے بس تیتنا چھنی میں نہیں آ رہا یہ چیز ظاہر اخلاقت پاسنانا تک چھو محبت ضرورت سبحان اللہ تک چھو اعتقال ضرورت سرم تو ہاں مگر یہ گز آسن دمینی تو سرم تو خدا کی گز اندار یہ گز دمینی تو جاسی اسے ضرور دبا ہمی کر سال نبی پاکس مگر ہر وی رسوس کرن مگر ہم وی گوز بھر مبارک کیا رنج یہ رنج گوز دبا چانا رنن رنن بے عبدالرحی مہدیس دہلوی سروس اکی خنود کی آرام ال آرام گوز بنود کی گیس اہوش نبی پاک خواب اسندر سبحان اللہ اہوش نبی پاک خواب اسمن گئے اور گتا دبن اجوچن چاری آری با سفر سنو یوں مچن یوئی چانے کامل یوں کن دیار رسوس کرن اللہ اکبر سوچ خیال گیا چھو تو بغوش کری نمن نانی محبوبہ بہت ہندر سو تن بیر میں کافت بکر خیر یا رحم سا از گر میں چلش دارت از آئیم خیر بندم یعنی آرہ تن اسی دیل سے مطمئن آسن تن اسی نبر یہ دعوت چم قبول مگر آن میں دلس من خیال خبر نبی میں یفتر سالس یہ نہیں ہو اور تو میں دیدار ضروری حامل سبحان اللہ ایشو اعتقاد ایشو یقین ایشو بحث ایشو ایمان تو وقت